دو ہی ادارے ہوتے ہیں ہمیشہ سے، ایک دربار اور ایک عوام. تو میں عوام کے دربار کا شاعر ہوں اور مجھے اس پہ فخر ہے. مشرقی پاکستان کا سانحہ ہر حساس دل پر عذاب بن کر اترا. اس سانحے سے بیشتر ہی حبیب جالب کا سیاسی شعور اس سانحے کا ادراک کر چکا تھا. جالب صاحب نیشنل آرمی پارٹی میں تھے، جو بہرحال اصولی طور پر بنگالیوں میں کے ساتھ تھی اور فوج کشی کے خلاف تھی، لیکن جالب صاحب جو چار پانچ چھ آٹھ ہی لوگ ہوں گے جو لاہور میں جمع ہوئے اور مال روڈ پر انہوں نے یہ کہا کہ اس وقت پنجاب کے لوگوں خاموش رہنا بزدلی اور جیل سے باہر رہنا بے غیرتی ہے، اور پھر یہ شیر پڑا قطع پڑا، محبت گولیوں سے بو رہے ہو، وطن کا چہرہ خون سے دھو رہے ہو، گما تم کو کہ رستہ کٹ رہا ہے، یقین مجھ کو کہ منزل کھو رہے ہو. حبیب جالب کا پیپلز پارٹی اور ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ عجب لو ہیٹ ریلیشن شپ تھا. آزادی کا تصور، جمہوریت کا تصور، ان لوگوں کی فلاح و بہبود کا تصور جو تھا، اس کے کچھ حصے جو تھے وہ بھٹو صاحب کی سیاست سے مل جاتے تھے، اور اس اعتبار سے ان کی دوستی تھی. دیکھیے نا، جو منشور پیپلز پارٹی کا شروع میں تھا، روٹی کپڑا اور مکان مانگ رہا ہے ہر انسان، یہی جالب بھی چاہتے تھے. لیکن جس وقت وہ اقتدار میں آئے تو انہوں نے دیکھا کہ اقتدار میں وہ کام تو انہوں نے کیے ہی نہیں. بھٹو صاحب نے جالب صاحب کو پیشکش کی کہ آپ ہمارے ساتھ الیکشن لڑے، لیکن جالب صاحب نے انکار کر دیا. بلکہ انہوں نے ایک تاریخی جملہ کہا، میاں محمود علی قصوری کی بلڈنگ کوٹھی میں جو نیب کے صدر تھے، کہ بھٹو صاحب کہیں سمندر بھی دریا میں گرے ہیں. تو جالب صاحب نے وہاں پہ بے شمار سوالات ان سے کر دیے کہ آپ نے کیسے، آپ ہمارے ساتھ کیسے کھڑے ہوں گے، آپ نو سال تو جرنیل کے ساتھ کھڑے رہے. سمجھوتا یا منافقت پہ مبنی مصلحت جیسے الفاظ جالب صاحب کی لغت میں سرے سے ہی نہ تھے. ذوالفقار علی بھٹو کے عروج کے زمانے میں بھی حبیب جالب کا ان کے لیے لہجہ اسی طرح بے تکلفانہ رہا، اور ان کے منہ پر بھی سچ بات دلیری سے کہہ دینے کا حوصلہ انہی کا تھا. اور وہ شعر کہہ رہے ہیں، نہ گفتگو سے نہ وہ شاعری سے جائے گا، اصا اٹھاؤ کہ فرعون اسی سے جائے گا. یعنی ڈائریکٹ شعر بھٹو صاحب کے بارے میں یہ وہ پڑھ رہے ہیں، نہ گفتگو سے وہ نہ وہ شاعری سے جائے گا. جنرل ضیاء الحق کے مارشل لا کا استقبال ابن الوقت طبقے نے تو جو کیا سو کیا، لیکن حبیب جالب کا رد عمل ذرا مختلف تھا. دراصل ضیاء الحق یہ تاثر دینا چاہتا تھا کہ اس ملک کے ادیب شاعر دانشور سول سوسائٹی اس کے ساتھ ہے، بھٹو کی پھانسی پر وہ خوش ہے. اس وقت ہم نے پریس کلب میں جالب صاحب کو آنر دیا اور ہزاروں کا مجمع تھا، اور وہاں جالب صاحب نے یہ نظم پڑھی تھی، ظلمت کو ضیاء، سر سر کو صبا، بندے کو خدا کیا رکھنا. یاد ہے کہ جب جالب صاحب کی یہ نظم آئی اور انہیں پھر دوبارہ جیل بھیجا گیا، تو چودھری ضرور الہی جو ان کے ساتھ دوست تھے، انہوں نے کہا کہ میں نے ضیاء الحق سے بات کر لی ہے، اپنی نظم میں سے ایک مصرع نکال دو، بندے کو خدا کیا لکھنا والا، ظلمت کو ضیاء والا. جالب صاحب نے کہا جب میں شعر کہہ دیتا ہوں تو وہ عوام کی امانت ہو جاتا ہے، میں واپس نہیں لیتا. محترمہ بینظیر بھٹو شہید جب 1986 میں پاکستان آئی تو پاکستان میں لاکھوں کا مجمع اور حبیب جالب کی خوبصورت نظم ان کی منتظر تھی. مجھے یاد ہے کہ 1986 اپریل 86 میں یہاں آئیں، اس سے پہلے ہی جالب صاحب ایک نظم لکھ چکے تھے بینظیر بھٹو پہ، کہ ڈرتے ہیں بندوقوں والے ایک نہتی لڑکی سے، ڈرے ہوئے ہیں مرے ہوئے ہیں، لرزیدہ لرزیدہ ہیں، ملا تاجر جنرل جالب ایک نہتی لڑکی سے. حبیب جالب نے جب محترمہ بینظیر بھٹو شہید کو حکومت کی سربراہ کے طور پر بے بس پایا اور معاشرے کے پسے ہوئے طبقے کی مزید زبوں حالی دیکھی تو پکار اٹھے، وہی حالات ہیں فقیروں کے، دن پھرے ہیں فقط وزیروں کے، اور ہر بلاول ہے دیش کا مقروض، پاؤں ننگے ہیں بے نظیروں کے. میرا نہیں خیال کہ شہید بے نظیر بھٹو نے اس کو محسوس کیا، اس کے کلام کی ایک بندے کی پہچان ہو جاتی ہے کہ وہ یہی ہے، جو کچھ کہہ رہا ہے یہ اس کی حقیقت ہے، سو حقیقت سے کوئی نہیں ٹکراتا. حبیب جالب کی شاعری بلا شبہ ہماری تاریخ کی وہ دستاویز ہے جس میں ہماری کوتاہیوں اور نااہلیوں کو کیا خوبصورت انداز میں بیان کیا گیا ہے. تاریخ کبھی ہم سے جو مانگے گی حساب، ہم پیش کریں گے تیرے نغموں کی کتاب. تاریخ نے خلقت کو تو قاتل ہی دیے،
خلقت نے دیا ہے اسے جالب سا جواب۔